अस्सलामुअलैकुम हुबे वतन पाकिस्तानियों। आज पूरी पाकिस्तान की कौम जो है वो इस बात पर बहुत ज़्यादा खुश है कि तोशाखाना केस में इमरान खान को रिलीफ मिल गया। लेकिन क्या आप जानते हैं कि तोशाखाना केस में इमरान खान को रिलीफ नहीं दिया गया? इसके पीछे कौन कौन से ऐसे चेहरे बचाए गए हैं जो आने वाले दिनों में नंगा होने जा रहे थे। इमरान खान ने तो तोशाखाना केस में घड़ी लेकर उसकी कीमत अदा की थी, और अगर सूली तौर पर देखा जाए तो आप उसके साथ क्या करते हैं उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन आज तोशाखाना केस का फैसला जो है वो जज से तब्दील करवाया गया, क्योंकि आने वाले दिनों में जब ये लोग इमरान खान को तोशाखाना केस में नाअहल करते, उसके बाद जजिस और जिन फौजी जनरलों ने गाड़ियाँ, घड़ियाँ और मरियम नवाज की बात करें तो पाइनएप्पल के डब्बे तक नहीं छोड़े, उनकी लिस्ट जारी होने जा रही थी। तो उसके बाद एक नई बहस पाकिस्तान में छिड़ जानी थी कि अगर इमरान खान को नाअहल किया गया है तोशाखाना केस में, तो जो लोग आज तक इससे मुस्तफ़ीद हुए हैं उसमें जज हैं, जनरल हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं और बहुत से पॉलिटिशियन हैं, उन सबको नाअहल किया जाए। तो उसके बाद आप लोग देखते कि पूरी पार्लियामेंट जो है वो खाली हो जाती। इसीलिए अपने आप को बचाने के लिए इमरान खान को इसमें रिलीफ दिया गया है। और अगर आपको ये लगता है कि इमरान खान जो हैं वो रिलीफ पाएंगे और अदालतें अपना काम करेंगी, तो मुझे लगता है इसमें कोई भी हकीकत नहीं है। आज भी इमरान खान की नाअहली की मुसलसल कोशिश की जा रही है। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर नाअहल, और अब अदालत ने वज़ीर आला गिलगित बिल्तिस्तान खालिद खुर्शीद को भी नाअहल करार दे दिया। क्या इस मुल्क में अब अहल वही होगा जो करप्ट हो, जो इस मुल्क को लूटे, बर्बाद करे, इस मुल्क की माइशत तबाह बर्बाद कर दे, उसको ही ये लोग जो है वो अहल करार देंगे? क्या हाफिज साहब कौम को ये सच बताना पसंद करेंगे कि हालैंड की कंपनी ने ऑर्डिनेंस फैक्ट्री जो है उसको करोड़ों डॉलर का असला गोलियां बनाने का ठेका नहीं दिया? जो इस टाइम पर हुर्रम दस्तगीर जो हैं इस कंपनी के मेयार की बात करते हैं, ये सारे इनके टेस्ट ट्यूब बेबी हैं। क्या ये कौम को बताएंगे कि वही असला 9 मई को अवाम पर टेस्ट नहीं किया गया? पिंडी लाहौर जहां जहां गोलियां चली, क्या वो रिकॉर्ड करके इनको नहीं दिखाया गया? फिर इन्होंने एक नया स्टैंड जो है वो लिया ताकि इमरान खान को इस चीज़ में फंसाया जाए और इमरान खान को नाअहल किया जाए, जेल में किया जाए, हत्ता कि माइनस करने का फैसला जो है वो किया जा चुका था। मैं एक बात तो बिल्कुल सही कहती हूँ कि इमरान खान का असम्बलियाँ तहलील करने का फैसला बिल्कुल दुरुस्त था। आज सब लंडे के दानिशवर जो हैं वो भी ये बात मान गए हैं कि कश्मीर में तहरीक इंसाफ की अक्सरियत थी, साजिश की गई और उसे अक़लियत में तब्दील किया गया। गिलगित में गेम डाल दी गई। तहरीक इंसाफ के इत्तेहाद के 24 लोग बनते हैं, ओपोजिशन के पास 9 थे, लेकिन गेम जो है वो फिर भी बदल दी गई। अगर तहलील ना करते तो यही गेम पंजाब और केपीके में भी चलनी थी, और आयन से खिलवाड़ पाकिस्तान की तारीख में लिख दिया गया है जो पहले आज तक ना लिखा जाता। तो इस तरह ये जमहूरियत के अलमदार जो हैं ये पूरी तरह गेम्स डालते हैं। और आज इमरान खान ने वज़ीर आला गिलगित खालिद खुर्शीद के हवाले से अपना बयान जारी किया। उन्होंने कहा कि मुझे खालिद खुर्शीद का बहुत ज़्यादा दुख है, वो एक बहुत ही काबिल और लाजवाल सलाहियतों का मालिक शख्स है। मैं इससे ईमानदारी की तवक्को कर रहा था। उसने मेरे तमाम चीज़ों के बारे में फैसलों को इस तरह नाफिज किया कि जैसे कोई ईमानदारी से अपने फ़र्ज़ की अदायगी करता है। इनकी नाअहली गिलगित बिल्तिस्तान की आवाम के लिए एक बहुत बड़ा नुकसान है, क्योंकि गिलगित की असम्बली में पीटीआई की 33 नशिस्तें थीं। इसके अलावा 6 सियासी जमातों की 11 नशिस्तें थीं। पीटीआई के वज़ीर आला नाअहल हो चुके हैं, जबकि पीटीआई के नए वज़ीर आला आराम सुकून से मुंतखब हो जाएंगे क्योंकि वाज़ेह अक्सरियत हासिल है। लेकिन ये कंपनी दूसरा प्लान बना चुकी है। कंपनी अब एक नया तजर्बे करने के मूड में है। कोई टेक्नोक्रेट बंदा वज़ीर आज़म बनाकर बतौर माइशत को ठीक करने के लिए लाया जाएगा। नून लीग और पीपल्स पार्टी को वज़ारत उज़्मा की गोली देकर इलेक्शन तक इंतज़ार कराया जाएगा।
آئین اور دستور تو پہلے ہی اس ملک میں ہائبرڈ رجیم چینج کے تحت ختم ہو چکا ہے۔ سپریم کورٹ کا منہ بند ہے۔ سپریم کورٹ فیصلے لکھتی تو ہے لیکن سناتی بالکل نہیں، تو اسی لیے یہ پلان پوری طرح کامیاب ہو جائے گا۔ آج اسلام فوبیا کے خلاف عمران خان نے بہت ہی اچھا مقدمہ لڑا۔ ایسا کوئی بھی لیڈر اتنی جرأت نہیں دکھا سکتا۔ عمران خان کی دلیل میں وزن تھا۔ عمران خان نے مغربی حکومتوں سے اسلام کے پیغمبر اور قرآن پاک کی توہین کے ساتھ ہولوکاسٹ کی طرح سلوک کرنے کا مطالبہ کیا تھا۔ ایسے واقعات ہمیں بحیثیت امت بھی جاگنے کا باعث بنتے ہیں۔ تو محب وطن پاکستانیوں، آپ کو جاگنا چاہیے۔ مولانا فضل الرحمان تو اس ٹائم پر سو رہے ہیں۔ اب ان کو اسرائیلی ایجنٹ یاد نہیں آ رہے۔ جب بات اسلام اور اسلام آباد کی ہوتی ہے تو ان کو چپ لگ جاتی ہے، اور جب بات اسلام آباد کی ہوتی ہے تو یہ دوڑے لگا دیتے ہیں۔ اس ٹائم پر مولانا فضل الرحمان شدید ناراض ہیں کہ نواز شریف اور زرداری ساری بندر بانٹ خود کر رہے ہیں اور مولانا کو اس وقت کوئی بھی گھاس نہیں ڈال رہا۔ مولانا اپنے ایک امیدوار کی نگران وزیراعظم کے لیے لابنگ کر رہے ہیں، جبکہ مولانا کا حلوہ جو ہے وہ ہمیں بالکل بھی بکتا نظر نہیں آ رہا۔ دوسری طرف عمران خان جو ہیں وہ اس بات پر بضد ہے کہ وہ الیکشن کروا کر رہیں گے، اور الیکشن صاف اور شفاف ہوتا ہے وہ تو آپ کو پتہ ہی ہے۔ اور ایک اور بات میں کہتی ہوں کہ جب ملک قرضوں میں ڈوبا ہوا ہے تو حکومتی خرچے پر جتنے لوگ بھی حج کرنے گئے ہیں وہ کیوں گئے ہیں؟ کیا قوم جو ہے وہ روٹی کے لیے ترسے، وہ پانی کے لیے ترسے، اور یہ لوگ اپنے نوکروں سمیت حج کریں تو کیا ان سب لوگوں کو یہ باتیں زیب دیتی ہیں؟ ان لوگوں کو تو ایک دورہ بھی نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ ہمارے ملک کے حالات اس کی اجازت نہیں دیتے۔ گلگت بلتستان میں چیف جسٹس وفاقی حکومت لگاتی ہے اور یہ جج عمومی طور پر لوکل اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں کے ہی ٹاؤٹ ہوتے ہیں۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ گلگت میں جج لگنے کے لیے آپ کو سیکیورٹی کلیئرنس لوکل ISI آفس سے چاہیے ہوتی ہے۔ بہرحال جو بھی عمران خان کے ساتھ کیا گیا ہے گلگت میں، وہ آپ کو سمجھ تو آیا ہوگا کہ میں نے آپ کو خبر لیک کی تھی کہ عاصم منیر کی ایک خوفناک میٹنگ جو ہے وہ ہوئی ہے، اور اگلا نشانہ جو ہے وہ گلگت کو بنایا جائے گا، اور آج آپ نے جو ہے وہ اس کا نتیجہ دیکھ لیا۔ میں ایک بات پوری پاکستانی قوم سے کرنا چاہتی ہوں کہ جب ہم لوگ کہتے ہیں کہ عمران خان کا بائیکاٹ کر دیا گیا ہے پورے سوشل میڈیا سے، میری یقین مانیے کہ اگر ہم مکمل اتفاق کے ساتھ صرف ایک ہفتہ ان لفافے ٹی وی چینلز کا بائیکاٹ کریں تو یقین مانیے کہ ان لوگوں کی ریٹنگ اور ویوز زیرو ہو جائیں گے۔ تب ان کو پتہ چلے گا کہ ان لوگوں نے جو ہے وہ حامد میر کے پیچھے چلنا ہے، عاصم منیر کے پیچھے چلنا ہے، اسٹیبلشمنٹ کے پیچھے چلنا ہے، یا کہ امریکہ کے پیچھے چلنا ہے۔ اصل میں عمران خان تو جدوجہد کر رہا ہے اور ہم عمران خان کے ساتھ نہیں کھڑے۔ جس دن یہ قوم کھڑی ہو گئی اسی دن یہ سارا چکر پھر سے واپس جائے گا، پاکستان کے اچھے دن آئیں گے۔ اس میں سارا کا سارا قصور جو ہے وہ پاکستانی عوام کا ہے۔ پاکستان بننے کے بعد سے آج تک جو کچھ آپ نے اس ملک کے ساتھ کیا ہے وہ آپ بچہ بچہ جان چکا ہے۔ پھر آپ نے لوگوں کو ڈرانے کے لیے گرفتاریاں کی، لڑکیوں کے ساتھ تھانوں میں بدتمیزیاں کی گئی، بے گناہ لوگوں کو گولیوں سے بون دیا گیا، پھر اپنی محبت واپس لگانے کے لیے ریلیاں نکالی گئی۔ 9 مئی کے لیے وہاں پر کور کمانڈر ہاؤس میں لوگ جاتے ہیں اور پھر اپنے بیان داغتے ہیں۔ کیا پاکستانی عوام کی عزت اس 4 دیواری سے بڑی ہے، ان 2 صوفوں سے بڑی ہے؟ اب محب وطن پاکستانیوں، اس کا فیصلہ تو آپ نے کرنا ہے۔ حامد میر جو ہے اس نے بالکل سچ کہا تھا کہ اگر عمران خان میری اس وقت بات مان لیتے، میں نے عمران خان کو کہا تھا کہ جہانگیر ترین اور پرویز خٹک رانگ نمبر ہیں۔ میں نے ان کو خبردار بھی کیا تھا اور بتایا تھا کہ خان صاحب ان کی بات نہ سنیں، لیکن عمران خان صاحب پر تو باجوہ کا نشہ سوار تھا، انہوں نے کچھ بھی سننا مناسب نہیں سمجھا۔ میں نے ان کو یہ بھی کہا تھا کہ خان صاحب، حامد خان مشکل وقت میں تحریک انصاف کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ تو محب وطن پاکستانیوں، آج اس کو اب جو بھی کہیں لیکن اس کی بات سچ نکلتی ہے۔ پرویز خٹک نے جو بکواسیات اور ذلیلیات عمران خان کے اوپر جو ہے وہ بکی ہیں، تو دیکھ لیجئے کہ اس بوڑھے شخص کو اتنی بھی شرم نہیں کہ کپتان نے ہر مشکل کی گھڑی میں میرا ساتھ دیا۔ اور دوسری طرف آج یہ بھی سن لیجئے کہ آنے والے دنوں میں پاکستان کی وزیر خارجہ آصفہ بھٹو زرداری بننے جا رہی ہیں۔ زرداری اور بلاول جان بوجھ کر
اپنے ساتھ آصفہ کو لے کر گئے ہیں، اور یہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ قائد اعظم بھی تو فاطمہ جناح کو اپنے ساتھ لے کر جاتے تھے۔ ان کو یہ نہیں پتا کہ قائد اعظم آج تک فاطمہ جناح کو کہیں بھی لے کر نہیں گئے۔ انہوں نے جب پاکستان بنایا اس کے تقریباً 11 ماہ بعد تو وہ فوت ہو گئے تھے۔ انہوں نے کب فاطمہ جناح کو اپنے ساتھ لے کر گئے تھے؟